بھی اللہ کی ولی کے دربار کے نزدیک میں ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. ہم دعا کرتا ہے کہ حضرت سید نادر شاہ رحمت اللہ کے وسیلے سے صاحب بھائی کی جو بھی پریشانی دور فرمائے, اللہ تبارک تعالیٰ صاحب بھائی کی جو بھی پریشانی کو مشکل کو آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس ولی کے اس وسیلے سے صاحب بھائی کو کعبہ بیت اللہ کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا گنبد مبارک کو دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ تنہا کون ہے اللہ هو اللہ, بادشاہ وہ کون ہے اللہ هو اللہ, مہربان وہ کون ہے اللہ هو اللہ, کیا اونچی شان ہے اللہ هو اللہ, اس کی سب نشان ہے اللہ هو اللہ, سب دلوں کی جان ہے یا اللہ, ہم نے جو بھی درود پاک پڑھا آپ کی بارگاہ مقدس کے اندر پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور پر نور سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس کے اندر پیش کرتے ہیں قبول فرما. 124,000 کم و بیش پیغمبر انبیاء کرام ولی اکرام صحابہ کرام کی بارگاہ مقدس لے کے حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک خواجہ غریب نواز مولانا چشتی, حضرت سیدنا بابا نادر شاہ رحمۃ اللہ کی بارگاہ مقدس کے اندر پیش کرم قبول مقبول فرما. یا اللہ, بابا نادر شاہ کے وسیلے سے صاحب ہے کو کعبہ بیت اللہ کا طواف کرنے کے مدینے کی جالی چومنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ, تیرے محبوب کے وسیلے سے تیرے محبوب کے مقبول بندے کے صدقہ تو پھر سے صاحب بھائی کو جو بھی پریشانی آئے جو بھی مشکل آئے اس کو آسان فرما. یا اللہ, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے حضرت نادر شاہ کے وسیلے سے صاحب بھائی کو کعبہ بیت اللہ کا طواف کرنے کا حضرت اسود کو چومنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ علی نبی علمہ والہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین. وہ تنہا کون ہے اللہ هو اللہ, بادشاہ وہ کون ہے اللہ هو اللہ, مہربان وہ کون ہے اللہ هو اللہ, کیا اونچی شان ہے اللہ هو اللہ, اس کی سب نشان ہے اللہ هو اللہ, ما فی قلبی غیر اللہ اللہ هو اللہ, نور محمد صلی اللہ
السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ جی الحمدللہ. حاجی کے لیے دعا کریے اللہ پاک اس کا سفر آسانی فرمائے. آمین. ہمارے حق میں حاجی صاحب دعا کریں. بے شک ہم لوگ بھی بولا کہ دعا کرنے کی انشاءاللہ.